أطفي بها لي خمسة أطفي بها هر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى ابناء الفاطمة يا إلهي بحرمة الحسين وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج جما ناقيه یا الہی وقت خوش راحت دل عابدیدہ عطا فرما یا رب العالمین اپنے حبیب تاجدار مدینہ حضرت احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و اہل بیت اطہار خلفاء راشدین صحابی اکرام تابعین تبع تابعین اولی اکرام چشتیہ قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ یعنی تمام سلاسل کے بزرگ اور خصوصیت کے ساتھ خواجگان چشت اہل بہشت حضرت خواجہ سید محمد نظام الدین اولیاء زری زربخش محبوب الہی سلطان المشایخ و خواجہ امیر خسرو کے وسیلے طفیل زری سے یا رب العالمین ہم تمام لوگ کی دلی جائز تمنائیں عرش پہ درج فرما لے یا رب العالمین توجہات و رہنمائیاں عطا فرما بلاؤں سے ہماری حفاظت فرما حاسدوں کی حسد سے منافقوں کی منافقت سے ظالموں کے ظلم سے ہماری حفاظت فرما یا رب العالمین جموں کشمیر میں امن و امان پیدا فرما دے پورے ہندوستان میں امن و امان پیدا فرما دے یا رب العالمین پوری دنیا میں امن و امان پیدا فرما دے برما فلسطین یمن سیریا وغیرہ میں امن و امان پیدا فرما دے یا رب العالمین ہم تمام لوگوں کو نمازی ہونے کی توفیق عطا فرما ہر ایک فرد کو حج بیت اللہ جانا نصیب عطا فرما جو لوگ حج کے مبارک سفر پر ہیں یا رب العالمین ان کو ہر ایک ارکان اچھے طریقے سے پورا کرنے کی توفیق عطا فرما اور رحمتوں اور برکتوں کو سے سرابور ہو کہ اپنے جھولیوں میں بھر کر اپنے گھر و بار کو واپس آنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین خیر و عزت عطا فرما کامیابیاں و کامرانی عطا فرما خیر و عزت و برکت عطا فرما یا رب العالمین ہمیں اپنے گھر بار میں محلات میں ذکر فکر شکر محفل و میلاد کی محفلیں سجانے کی توفیق عطا فرما ہمارے بڑوں کی عمر درازی عطا فرما یا رب العالمین بڑوں کا چھوٹوں پہ شفقت کا ہاتھ پھیرنے کی توفیق عطا فرما چھوٹوں کو بڑوں کے ادب کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین ہمارے پرویز صاحب کو کامیابی عطا فرما جو انہوں نے ابھی گاڑی وغیرہ لی ہے رب العالمین اس کو چلانے میں یا رب العالمین آنے جانے میں تمام جو لوگ سفر کرے ہیں ان کی جان و مال کی حفاظت فرما خیر والا خوبی والا محبت والا برکت والا معاملہ فرما یا رب العالمین خیر و عزت والا معاملہ فرما کامیابیاں و کامرانی عطا فرما صحت یابی و عزت عطا فرما یا رب العالمین بے شک تیرے علاوہ کوئی معبود عبادت کے لائق نہیں یا رزاق و یا رزاق و یا رزاق ہمارے رزق میں مال میں برکت عطا فرما خیر عطا فرما بگرداب بلا افتاد کشتی ضعیف آنے شکست رات و پشتی بھاگ کے خواجہ عثمان ہارونی مدد گن یا معین الدین یا قطب الدین یا فرید الدین یا نظام الدین چشتی جب ہو دم واپسی اللہ سامنے ہو جلوہ مصطفیٰ لپرخ لا الہ الا اللہ